اللہ تعالی وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب المشرق والمغرب لا الہ الا هو الفتاح الوکیل. صدق اللہ العظیم. الحمدللہ آج ہمیں یہاں پر میرے تابعیات و اولیات مولانا احسان اللہ قادری صاحب کے یہاں الکریم پلازا چٹی روڈ پشاور میں حاضر ہونے کا شرف حاصل ہوا. ماشاء اللہ علامہ مولانا احسان اللہ قادری صاحب کے تعویذات اور امدیات کے حوالے سے خاصی معلومات رکھتے ہیں یہ ماشاء اللہ, اور ان سے مل کر بڑی خوشی ہوئی یہاں پر مقامی دفتر دیکھ کر, اور کافی اطمینان اور تسلی ہوئی ہے کہ امدیات کے حوالے سے مولانا جو ہے وہ بہت زیادہ نالج اور معلومات رکھتے ہیں ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ ان کو برکت عطا فرمائے. اور یہاں پر میری دعا ہے جو بھی دکھی بندہ آئے یہاں سے سکھ پائے, اور جو بیمار آئے اللہ تعالیٰ کے کلام کی برکت سے یہاں سے شفا پا کے جائے, اور جو کوئی بے مراد آئے یہاں سے اللہ تعالیٰ کے کلام کے صدقے سے با مراد ہو کر جائے. آمین. اللہ صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد صاحب الوجه الانور والجبین الازہر والطرف الفخیر والخد الاسیل. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. اللهم اشرح صدورنا ویسر امورنا واکشف همومنا وغمومنا واغفر ذنوبنا وقت دنوننا بجاہ النبی الکریم ووفقد امورنا الى اللہ ان اللہ بصیر بالعباد. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, نعم المولا ونعم النصیر. اللہ ربنا ورب العالمین, آمین. خیر الناصرین, آمین. وصلى الله على حبيب سيدنا ومولانا محمد عليه واصحاب اجمعين. لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.